زندہ کے اندھیرے میں ایک بچی روتی ہے، وہ بچی رو رو کر فریاد یہ کرتی ہے، اچھے میرے بابا، اچھے میرے بابا، پیارے میرے اموں، پیارے میرے اموں، اچھے میرے بابا، اچھے میرے بابا، پیارے میرے اموں، پیارے میرے اموں، سن لیجے میری فریاد افغان، آ جائے دلانے مجھ کو ماں، اس قید میں جو ہے حال میرا، ہو سکتا نہیں کچھ اس کا بیان، گھر لینے نہ آئے آپ ہمیں، ہم گھٹ گھٹ کے مر جائیں گے، اچھے میرے بابا، اچھے میرے بابا، پیارے میرے اموں، پیارے میرے اموں، للہ کرم کچھ فرمائے، احسان کریں ہم پہ آ کر، صورت تو خدا را دکھلائیں، اچھے میرے بابا، اچھے میرے بابا، پیارے میرے اموں، پیارے میرے بابا، جس قید میں ہم کو رکھا گیا، قیدی کے بھی رہنے کے قابل وہ قید نہیں ہے، اے بابا، اچھے میرے بابا، اچھے میرے بابا، پیارے میرے اموں، پیارے میرے اموں، ایک لمحہ سکون ملتا ہی نہیں، زندہ کھلتا ہی نہیں، کب دن گزرے کب رات ہوئی، کچھ اس کا پتا چلتا ہی نہیں، اچھے میرے بابا، اچھے میرے بابا، پیارے میرے اموں، پیارے میرے بابا، ڈر لگتا ہے اس ویرا آنے میں، کیا ظلم نہیں ہوتے ہم پر اس شام کے قیدی خانے میں، اچھے میرے بابا، اچھے میرے بابا، پیارے میرے اموں، پیارے میرے اموں، تسکین دلانے آتے نہیں، بس اتنا بتا دے کیوں ہم کو آزاد کرانے آتے نہیں، اچھے میرے بابا، اچھے میرے بابا، پیارے میرے اموں، پیارے میرے بابا، یہ قید ستم یہ قید بلا، ہم رہتے ہیں جس میں واویلا، یہ مسکن انسان ہو کیسے، اس میں ہے بسیرا ظلمت کا، اچھے میرے بابا، اچھے میرے بابا،
کرے کسے بے جان، پردیس ہے ظالم ہے دنیا، امداد کرے گا کون یہاں؟ ہر لمحہ یہ پڑتی تھی نوحہ، ہو دائم یزداں کیسے بیاں، جس قرب سے وہ دیتی تھی صدا۔ میرے امو پیارے۔